السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الكریم اما بعد یہ آج کا اشترا سبق ہے اب ذی الحجہ کا مہینہ شروع ہو رہا ہے صحابہ کا معمول تھا حضرت ابو ہریرہ ابن عمر دوسرے صحابہ کا معمول تھا کہ جب بھی ذی الحجہ کا مہینہ شروع ہوتا تھا تو وہ گلیوں میں نکل جاتے تھے اور اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد یہ پڑھا کرتے تھے. اس کا مستقل میں نے بیان دیا ہے سبق نمبر 1014 میں, لیکن اب آج سے شروع ہو رہا ہے 1014 جو ہے دو دن کے بعد آئے گا, اس لیے بچوں کا بچے مرد عورتیں اس کا خاص خیال رکھیں کہ ذی الحجہ کا مہینہ شروع ہوتے ہی خوب عبادت شروع کر دیں, خوب روزہ رکھ سکو تو روزہ, نماز, قرآن شریف کی تلاوت اور اللہ کی بڑائی, اللہ تعالیٰ کو تسبیح, تحلیل, تکبیر, یہ اللہ کو بہت پسند ہے اور ان دنوں میں جو عمل کیے جاتے ہیں یہ اللہ کو بہت پسند ہے, اور وہ جو تکبیر تشریق ہے جو نمازوں کے بعد پڑھی جاتی ہے وہ تو شروع ہوگی ہماری عرفات والے دن سے انشاءاللہ, وہ چیز الگ ہے, لیکن یہ اب سے شروع ہو جائے گی. یہ صحابہ کا معمول رہا ہے, سلف صالح کا معمول رہا ہے, اٹھتے بیٹھتے اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے رہو. اب پڑھیے میرے ساتھ, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد, اور پڑھیے میرے ساتھ, سبحانک اللہم وبحمدک لک الحمد علی حلمک بعد علمک. یہ فرشتوں کی تسبیح ہے, جو چار فرشتے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں یہ ہر وقت یہ پڑھ رہے ہیں, تو ہم بھی پڑھیں اس کو تاکہ اللہ تعالیٰ کو خوشی ہو. پڑھیے میرے ساتھ, سبحانک اللہم وبحمدک لک الحمد علی حلمک بعد علمک. پھر حشر کے میدان میں چار فرشتے اور آئیں گے, وہ دوسری تسبیح پڑھیں گے, وہ بھی پڑھیے آپ میرے ساتھ, سبحانک اللہم وبحمدک لک الحمد علی عفوک بعد قدرتک. اور یہ میسج سب جگہ بھیج دیجئے, دیکھیں میں نے اتنا پڑھا اللہ تعالیٰ مجھ سے خوش ہو گیا, مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے اور جنت میں کھجور کے درخت بھی لگ گئے الحمدللہ, اور اللہ میں آپ کو سکھا رہا ہوں, سارے فرشتے ساری مخلوق میرے لیے دعا کر رہی ہے, لیصلون علی معلم الناس الخیر, صحیح حدیثوں میں آتا ہے, آپ بھی دوسروں کو سکھاؤ گے آپ کے لیے بھی دعا کرے گی. اس لیے اب ان دنوں کی خوب قدر کریں, بار بار کہتا ہوں خوب قدر کریں, خوب قدر کریں, اٹھتے بیٹھتے سبحان اللہ والحمدللہ اللہم صلی علی محمد سبحانک اللہم وبحمدک قرآن شریف کی تلاوت, اٹھتے بیٹھتے خوب خوب جو اللہ کو یاد کریں, اللہ تعالی کو بہت پسند ہے ان دنوں کی عبادت, اللہ کو بہت پسند ہے, وقت ضائع مت کرنا. رمضان کا مہینہ تو 30 دن کے ہوتے ہیں, یہ خالی 10 دن کا یہ وقت ہے, زیادہ زیادہ 13 دن, اس لیے اسے جو ہے یعنی پہلا جو عشرہ ہے ذی الحجہ کا یہ بہت اہم ہے, رات اور دن سب اہم ہے, اور اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے ان راتوں کی اس کا خیال رکھنا, اللہ نے قسم اٹھائی ہے ان راتوں کی اس کا خیال رکھنا. ہمارا بکرا خریدنے میں اور یہ قربانی کرنے میں اور بکرے لینے جانے میں, اگر بکرے لینے جاؤ تو بھی جو ہے اللہ کا ذکر کرتے کرتے جاؤ, تاکہ اللہ کو ہم اللہ ہم سے راضی ہو جائے. اے اللہ ہر امت کی پریشانی کو دور فرما, ہر معاملے میں ہمارے انجام کو خیر فرما, ہر حالات کو درست فرما اور غیبی تائید شامل حال فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.